کو بات کو سمجھیں کہ 25-30 ہزار روپے کا کوئی میک اپ کرا کے خواتین آتی ہے تو اس نے ماسک تو نہیں لگانا، ریکویسٹ کریں گے کہ جی ماسک لگائیں، کہ ہمارا ریکویسٹ کرنا، ہم نے ہمارا بنتا ہے، یہاں اونر ہے، ہم کام کر رہے ہیں، 6 مہینے سے جس ادارے کو بند رہا ہو اس کے پلے اب کچھ بھی نہیں رہ جاتا، ہماری ٹوٹل سامان پڑا پڑا گل گیا ہے، جو ہماری شیڈیں ہیں، جو ہمارے سامان ہیں، جو لکڑی کے ووڈن لگے ہوئے تھے وہ ٹوٹل گل گئے ہوئے ہیں، اب ان ساروں کو ہم نیٹ اینڈ کلین کر رہے ہیں۔ ہمارے اوپر اتنی زیادہ ریسٹرکشنز لگ رہی ہیں کہ جہاں ہم 500 بندوں کا فنکشن کرتے تھے ادھر اس کو ریڈیوس کر کے 250 بندوں پہ لے آئے ہیں یہ لوگ، اور اس کے بعد ظاہری بات ہے اس کو جو سینیٹائز کرنا ہال کو، پھر ماسک پرووائڈ کرنا، پھر ان کو اور دوسری چیزیں ہیں کہ ہر فنکشن کے بعد اپنی لانڈری کو دھونا، یہ سارا اس کا بھی بڑا ایکسپینس ہے۔ گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ایک ٹیبل سے دوسرے ٹیبل کا 6 فٹ کا 6 فٹ کا فاصلہ ہو، ہمیں اس پہ بھی اعتراض نہیں ہے، اور انہوں نے کہا تھا کہ آپ بوفے نہ لگائیں، بوفے پہ اگر اعتراض ہے تو ان کو، ہم نے کہا تھا کہ ہم ٹیبلز پہ کھانا ان کو دے دیں گے۔ نائنٹی فیصد جو لاہور میں مارکی ہیں شادی ہال کا کام ہے وہ ٹوٹل کارپیٹ بچھتا ہے، اگر آپ کسی لان میں لے لیں تو وہ کارپیٹ بچھانا ہے، اس کے نیچے گراس ہوتی ہے، اس کے نیچے مچھر وغیرہ کاٹتا پاؤں میں، وہ بھی اور مزید خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، اس کے لیے ہمیں گورنمنٹ نے کہا تھا جی کارپیٹ نہ بچھائیں، لیکن ہم کارپیٹ کے بغیر ہم کام نہیں کر سکتے، کیونکہ مسجدوں میں کارپیٹ اٹھانا ضروری تھا، وہاں سجدہ ہونا تھا، لیکن یہاں تو ہماری واک ہے، واکنگ پہ انہوں نے کہا تھا کہ جی کارپیٹ اس کی ضروری، لیکن کارپیٹ زیادہ سیف ہے، لیکن اس کے لیے ہم کارپیٹ نیٹ اینڈ کلین کر رہے ہیں، اس کو ٹوٹل واش کر رہے ہیں، صوفے میں ایک کوشن جو ہم نے سوشل ڈسٹینسنگ رکھنی ہے اس کے لیے ہم صوفوں کی علیحدہ علیحدہ کر رہے ہیں۔ اس انڈسٹری نے اتنا نقصان برداشت کیا، لوگوں نے اپنے ایکسپینس چلانے کے لیے اپنی گاڑیاں بیچیں، کسی کے پاس پلاٹ تھا وہ بیچا، کسی کے پاس گھر تھا وہ بیچا، وہ بیچ کے ہم لوگوں نے اپنے ملازمین کو چلایا، بہت سارے میریج ہال جو چھوٹے تھے انہوں نے اپنے وہ فورڈ نہیں کر سکے، انہوں نے اپنے ادارے کرائے پہ دے دیے، اور کچھ لوگوں سے مالکان نے شادی ہال خالی کروا لیے، ہماری پوزیشن یہ بنی کہ ہمارے پاس جو ایڈوانس آ چکے تھے ہم نے وہ بھی واپس کرنے پڑے۔ اب ان دنوں میں ہم بزنس کریں گے نو پروفٹ نو لاس پہ کریں گے، جتنا کمائیں گے اتنا ہمارا خرچ ہو جانا ہمیں نظر آ رہا ہے نا، ایک چیز گورنمنٹ سے ہماری التماس ہے کہ ہمیں جس حد تک ریلیف دے سکتی نا وہ دے۔ جو ہماری یہ مین انٹرنس آ رہی ہے، اس مین انٹرنس پہ ہم نے سینیٹائزر ہر بندے کو کرنا ہے، کر کے اور اندر پھر بھیجنا ہے، ایس او پیز کے مطابق یہ چیزیں جو ہمیں سینیٹائزر کرنے کے لیے بہت ٹائم لگنا ہے، حکومت مہربانی کرے اس پہ بھی ہمیں 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے کا وقفہ زیادہ ٹائم دیا جائے، اگر وہ 10 بجے کلوز ہوتا تو ہم 11 بجے کلوز کریں، کیونکہ یہ چیزیں ایس او پیز پہ عمل کرنے کے لیے بڑا وقت چاہیے ہوتا ہے۔